जलाल बाप बेटे रूल कुद्दुस के नाम पे आमीन। मसीह में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मैं ग्लोरी एंड ट्रू टीवी की तरफ से अमतुल्त जमल हाज़िर हूँ और खुदावंद के कलाम को आपके हजूर और आपकी खिदमत में पेश करना चाहती हूँ। और मैं दुआ गो हूँ खुदा से कि खुदावंद तू मुझे बरकत दे और तंदरुस्ती दे और मदद कर मेरी। ये मेरी ज़बान आए वापसमानी ना ठहरे बल्कि तेरी ज़बान बन जाए और तेरे कलाम को ताकि मैं अच्छे तरीके से पुर असर अंदाज में बयान कर सकूं और इस कलाम के वसीला से तमाम मेरे मसीही लोग जो तेरे परस्तार हैं और तेरे पे ईमान रखते हैं और तुझ पर खुदावंद खुदा भरोसा किए हुए हैं, वो बरकतों पर बरकतें पाएं। तो हमें अपने पाक रूह से जलाल बख्श और अपनी पाक कुदरतों का साया अता कर। आए खुदावंद मिन्नत करती हूँ कि तू मेरी मदद कर और ताकि मैं तेरे जिंदा जलाली कलाम में से जो कुछ भी पढ़ूं तेरे पाक रूह से नवाजी जाऊं। आमीन। बाप हम खुदावंद के जिंदा जलाली कलाम में से आज हम पढ़ेंगे इब्रानियों 11 बाब उसकी 1 आयत। ईमान उम्मीद की हुई चीज़ों का इत्माद और अनदेखी चीज़ों का सबूत है। खुदावंद के जिंदा जलाली कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की पाक बरकत हो। आमीन। आज हमने खुदावंद के पाक कलाम में से पढ़ा ईमान। ईमान क्या चीज़ है? बाइबल मुकद्दस में ईमान का मतलब है भरोसा करना या तवक्कल करना, या बाज़-औक़ात और अक्सर इसका मतलब तसव्वुरात, मज़हबी तसव्वुरात या मज़हबी अरकान का बयान करना है। बाज़-औक़ात इसके लोग हम इसको बयान करते हैं ईमान के तहत, और ईमान को हम जब दुआ में अक्सर व बेशतर आमीन कहते हैं, और आमीन के मतलब भी इन्हीं अल्फाज में बयान किया जाता है। हम गीतों में भी यही बयान करते हैं कि ईमान क्या चीज़ है। खुदावंद तो अपने पाक कलाम के मुताबिक बरकत दे। और ईमान क्या चीज़ है? खुदा पर भरोसा करना, खुदा पर तवक्कल करना, और खुदा करे ऐसा ही हो जो हम बातें करते हैं खुदावंद के कलाम की, खुदावंद के पर ईमान रखने की। उसका मतलब है खुदा इन बातों को कबूल करे, मगर इसके लुग़वी मानी है मजबूत, पायदार और अनदेखी चीज़ों को बयान करना और अनदेखी चीज़ों पर इत्काद करना, ख़ास तौर पर खुदा पर ईमान रखना और उस पर इत्काद रखना। अगर हम खुदा पर इत्काद रखेंगे, उस पर ईमान रखेंगे, तो हम निजात पा जाएंगे, कुव्वत और जलाल से भर जाएंगे। अगर हमारा अकीदा ना होगा, ईमान मजबूत ना होगा, तो हम निजात नहीं पा सकते, क्योंकि कुदरत और जलाल, फजल और सच्चाई सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से है। वो हमारा निजात देंदा खुदावंद है, वो हमारा मुनज्जी बाप है, वो हम पर रहम करने वाला, शफकत और वफा में गनी है। अगर हम सच्चे दिल से, सच्चे ईमान के साथ, पाक रूह के साथ दुआ करेंगे, उससे मांगेंगे, तो वो देगा,
کیونکہ خدا پر بھروسہ کرنا ہمارا سب سے بڑا کام ہے. اگر ہم پیدائش کی کتاب اس کا پیدائش اس کا 15 باب 11 آیت سے 1 سے 6 آیت تک ہم پڑھیں تو وہ پراثر انداز میں واضح کیا گیا ہے، جہاں خدا نے ابراہم سے کہا کہ تیرا وارث ہوگا، یعنی تیرا بیٹا ہوگا. حالانکہ اس کی بیوی بانجھ تھی، اس کے اولاد نہیں تھی، لیکن وہ ایمان میں مضبوط تھے، خداوند کی باتوں میں قائم اور دائم تھے. جب خداوند نے کہا کہ میں تیری نسل کو بہت زیادہ برکت دوں گا، تو ابراہم نے اس بات پر اعتماد اور ایمان رکھا. تو کیا ہوا کہ خداوند نے ابراہم کو برکت بخشی اس کے اس ایمان کے تحت، اور اس کی نسل کو ریت کی ذروں کی طرح بڑھا دیا. اسی طرح خداوند یسوع مسیح جب خداوند اپنے پاک کلام کو دنیا میں یروشلم میں پھیلا رہے تھے، تب کیا ہوا کہ وہ چلتے چلتے ان کو بھوک فیل ہوئی. جب بھوک، تو انہوں نے دیکھا کہ سامنے ایک درخت ہے جو کہ انجیر کا درخت تھا. اس کے پاس جا کر دیکھا تو اس کے پاس اس کے اوپر کیا تھا؟ پھل نہیں تھا. تو خداوند نے کیا کہا کہ جو تجھ پر کبھی پھل نہ دوبارہ لگنے پائے. تو کیا ہوا کہ وہ درخت اسی دم سوکھ گیا. پھر جب شاگردوں نے اگلے دن اسی جگہ پر آتے ہوئے دیکھا راستے میں، تو انہوں نے کلام خدا سے کہا، اے ربی، اے استاد، وہ درخت سوکھا پڑا ہے جس کو آپ نے کہا تھا. تو خداوند یسوع مسیح نے، ہمارے پاک خدا نے کیا کہا؟ یہ جواب دیا کہ اگر تم ایمان رکھو اور تمہارے اندر رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا، تو تم اس پہاڑ سے بھی کہو گے کہ تو سرک جا اور سمندر میں جا گر، تو وہ کیا ہوگا کہ ایسا ہی ہوگا اور وہ گر جائے گا. اسی طرح ہم اس عورت کو دیکھیں جو 12 برس سے جس کو خون جاری تھا. بہت سارے طبیبوں کے پاس وہ عورت گئی اور اپنی جمع پونجی جتنی بھی تھی وہ اڑاتی گئی. جہاں جہاں بھی جس طبیب کے پاس گئی، اس نے نئی سے نئی میڈیسن، نئی سے نئی دوائیاں، جڑی بوٹیاں، جو کچھ بھی اس وقت کے معاملات میں تھا، اس وقت کے دور میں جو کچھ بھی چلتا تھا، انہوں نے دوائی دی. لیکن وہ کیا تھا؟ شفا نہ پا سکی، بلکہ کیا اور زیادہ بیمار ہوتی گئی. لیکن جب اس نے سنا کہ یسوع مسیح شفا دینے پر قادر ہے، بے شک کہ یسوع مسیح اس وقت بہت ساری بھیڑ ان کے ارد گرد لگی ہوئی تھی، بہت سارے لوگ اور ہجوم تھا ان کے ارد گرد، اور وہ عورت گرتی ہوئی
कुबड़ी क्योंकि वो हो चुकी थी अपनी बीमारी की वजह से, तो वो अपने कुबड़ेपन को भी ना उसने देखा, तो वो नीचे से घुसती चली गई और जाके यीशु मसीह का पोशाक का किनारा छू लिया। उस वक्त यहूदियों के दौर में यहूदियों का अकीदा था कि वो एक ऐसा लिबास पहनते थे जिसके नीचे झालर नमा डोरियां लगी होती हैं और वो लंबे लंबे चोगे बने हुए होते थे। तब क्या हुआ कि वो जब यहूदी पहन लेते थे तो वो समझते थे कि खुदावंद हमारे साथ लिपट गया है। उसी तरीके से यीशु मसीह ने भी वही पोशाक पहनी हुई थी, लेकिन उसके ऊपर उन्होंने एक और पोशाक पहनी हुई थी। उस पोशाक का नीचे से एक धागा नमा एक डोरी लटकी हुई थी। उस औरत ने ये नहीं कि उठ के वो पोशाक कहीं और पकड़ती या किसी और जगह पे पकड़ती, हाथ को या बाजू को, बल्कि उसने क्या किया, उसने ये किया कि यीशु मसीह का, उस कलाम खुदा का, उस शाफी का वही हल्का सा जो धागा पोशाक का लटका हुआ था, उसी कोई कुबड़ी होकर तो उसने नीचे से पैरों की तरफ से पकड़ लिया। जब पैरों की तरफ से पकड़ लिया उस धागे को, तो क्या हुआ कि वो फौरन से ही शिफा पा गई। फिर खुदावंद यीशु मसीह ने जब देखा, जब अपने अंदर महसूस किया कि मेरे अंदर से शिफा निकली है, मेरे अंदर से कुव्वत निकली है, तो उन्होंने इर्द गिर्द अपने देखा तो पूछा कि कौन है जिसने मेरी पोशाक का किनारा छुआ। लेकिन शागिर्दों ने कहा कि इस वक्त जहाँ पे तो बहुत ज़्यादा लोग हैं और घिरे पड़ते हैं, लेकिन वो औरत डरती हुई, कांपती हुई, चूंकि वो एक फीमेल औरत थी और वो डर भी उसको शर्म के मारे वो सामने बयान भी नहीं थी अपनी बीमारी कर सकती। पर उसने क्या किया कि वो डरती हुई, कांपती हुई यीशु मसीह के सामने आ खड़ी हुई और उसने सारा हाल अपना बयान कर दिया कि आए खुदावंद, आए रबी, आए यीशु, मैंने तेरी पोशाक का किनारा छुआ क्योंकि मेरा ईमान था और मेरा अकीदा था कि मैं पोशाक का किनारा ही छू लूँगी तो मैं क्या करूँगी, शिफा पा जाऊँगी। और मैंने जैसे ही तेरी पोशाक का किनारा छुआ तो मैं शिफा पा गई। फिर यीशु मसीह ने, खुदावंद कलाम में खुदा ने क्या कहा कि जा औरत, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया, जा सलामत चली जा। इसी तरह बहुत सारे ऐसे मौजज़ात हैं जो ईमान के साथ हमारे सामने नज़र आते हैं, क्योंकि हम खुदावंद पर ईमान रखेंगे तो खुदावंद हमें अपनी पाक रूह से नवाजेगा और खुदावंद के अपने वादों में क्या है कि देर नहीं करता, क्योंकि खुदावंद का वादा है और उस के कि तुम लोग जो कुछ भी मांगोगे ईमान के साथ तो वो मैं तुम्हें दूंगा। इसलिए ऐ मेरे अजीज़ों, ऐ मेरे प्यारों, ऐ मेरे
بہن بھائیوں، بچوں، ہم جتنی بھی مشکلات میں ہوں، چاہے جتنی بھی ہمارے اوپر مصیبتیں ہوں، ہم خداوند پر توکل کریں، اس پر انحصار کریں، اس پر ایمان رکھیں، تو ہم کیا ہے، تو ہم سب کچھ پا جائیں گے۔ ہم میں وفاداری بھی ہونی چاہیے، خدا پر ایمان رکھنے کی، خدا پر بھروسہ کرنے کے ساتھ ساتھ اس پر وفاداری کا بھی ثبوت دیں، کیونکہ خداوند نے کہا ہے کہ ایمان دے، جان دینے تک بھی وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ ہمیں اس بات پر بھی خداوند کے وعدے کو پر ایمان رکھنا ہے کہ ہم وفادار رہیں جان دینے تک، چاہے ہمیں کتنی بھی مشکلات، مصیبتیں مسیحی زندگی میں آئیں، تو ہم کیا کریں گے، ہم نجات پا جائیں گے۔ خداوند ہمیں برکت دے گا، تو وہ ہمیں کیا کرے گا، زندگی کا تاج عطا کرے گا اپنے وعدہ کے مطابق، کیونکہ خداوند اپنے وعدوں میں دیر نہیں کرتا۔ اسی طرح شاگرد جب یسوع مسیح آسمانوں پر چلے گئے تو شاگرد بہت زیادہ خداوند کے نام کا پرچار کرنے لگے، کلام خدا کے لیے دل و جان سے یہی کہنے لگے کہ اس پر ایمان رکھو، اس پر ایمان لاؤ، کس پر، یسوع مسیح پر، تو تم کیا کرو گے، تم نجات پا جاؤ گے۔ یسوع کی وسیلہ سے خدا کی قدرت کا بھی تجربہ ہوتا ہے، کیونکہ قدرت کا تجربہ اس طریقے سے بھی ہوتا ہے کہ وہ جو قریب المرگ عورت تھی، جو قریب المرگ بچی تھی، اس پر خداوند نے وہ شفا پا گئی اور وہ زندہ ہو گئی۔ واہ، یسوع مسیح تیری شان، آئے کلام خدا، تو روح اور فضل اور سچائی کا رب ہے، تیری شفقت ابدی ہے۔ یسوع کی موت اور جی اٹھنے کے بعد اس کے شاگرد بہت زیادہ ترغیب دیتے تھے، ایمان لائیں، کیونکہ خدا نے اسے معافی کے لیے ایک ایسا کفارہ ٹھہرایا جو ایمان لانے سے فائدہ مند ہوتا ہے۔ جتنے لوگ اس کام کو پر ایمان رکھتے ہیں جو یسوع مسیح نے کیے، جو یسوع نے کیے، وہ خدا کے کیا ہو جاتے ہیں، وہ خدا کے فرزند بن جاتے ہیں، خدا کی ملکیت ہو جاتے ہیں، وہ کلام خدا کی، یسوع مسیح کی ملکیت ہو جاتے ہیں، اور اس کی نئی زندگی میں شامل کیسے ہوتے ہیں، اسی ایمان کے تحت، انہی برکات کے تحت، اور خداوند خدا ہمیں برکتیں عطا کرتا ہے۔ اے میرے عزیزوں، اے میرے بیٹوں، اے میرے بچوں، میں التماس کرتی ہوں آپ سے کہ اپنے ایمان کو مضبوط سے مضبوط تر بناؤ، ایمان کو کبھی ڈاواڈول نہ ہونے دو، اور اس مسیح پر، اس کلام خدا پر جو نجات دہندہ ہے، جس نے ہماری خاطر صلیب پر اپنی جان دی، جو ہماری خاطر قربان ہوا،
ہمیں اس پر ایمان رکھنا ہے اور اس ایمان میں مضبوطی رکھنی ہے. اسی مضبوطی سے، اسی ایمان سے ہم زندگی کا تاج حاصل کر سکتے ہیں. اور وہ زندگی کا تاج کلام خدا کے علاوہ ہمیں کوئی نہیں عطا کر سکتا. میری دعا ہے آپ سے، آپ کے لیے، کہ خداوند یسوع مسیح، وہ کلام خدا جو آسمانوں پر اب تک نشین ہے، یہ ہمارا ایمان ہے اور یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ آسمانوں پر چلا گیا ہے. اور وہ کیا ہے کہ یہ بھی ہمارا ایمان ہے کہ وہ آسمانوں سے دوبارہ اس جہان میں یہاں پہ آئے گا اور اپنے پرستاروں کو آ کر اپنے ساتھ لے جائے گا. اور اپنے ساتھ کیا، اس نے کیونکہ فرمایا ہے کہ میں تمہیں اپنے ساتھ جلالی بنا لوں گا، اور ہم اس کے جلال سے بھر جائیں گے اور ہم اس کے ساتھ آسمانوں پر چلے جائیں گے. ہمارا ایمان اور ہمارا عقیدہ یہ ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اس ایمان پر قائم رہیں، اس ایمان میں مضبوط رہیں، اس ایمان میں خداوند کی پرستاری میں، خداوند کی ستائش میں دل و جان سے صبح و شام دوپہر روح میں دعا کرتے رہیں ہر وقت. کیونکہ خداوند نے فرمایا کہ جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو. ہمیں آزمائش میں نہیں پڑنا، بلکہ ہر وقت خدا میں سرخ روح ہونا ہے، خداوند میں برکات سے نوازا جانا ہے. اور خدا میں برکات اور کس طریقے سے ہمیں ملیں گی؟ خداوند پر ایمان رکھنے سے. خداوند سے میری دعا ہے کہ آئے میرے خدا، آئے میرے باپ، منت کرتی ہوں، تو جو آسمانوں پر تخت نشین ہے، تو ہماری دعاؤں کو سن اور ہمارے ایمانوں کو مضبوط سے مضبوط تر بنا، تاکہ ہم تیری پاک قدرتوں کے جلال کے ساتھ بھرے رہیں، پاک روح میں خداوند چلتے رہیں، اور تیرے پاک روح میں ہر وقت قائم اور دائم رہتے ہوئے ایمان میں مضبوطی حاصل کریں. اور آئے خداوند میں تجھ سے منت کرتی ہوں ان بیماروں کے لیے جو بیچارے بہت زیادہ ہسپتالوں میں، گھروں میں، دکانوں پر، جہاں جہاں بھی بیمار پڑے ہیں، تو انہیں شفا بخش. جو تجھ پر ایمان رکھے ہوئے ہیں، تجھ پر بھروسہ رکھے ہوئے ہیں، آئے خداوند تو انہیں شفا بخش، صحت و تندرستی عطا کر، تاکہ سب اٹھیں، اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جائیں اور تیرے پاک نام کو گواہی دینے والے بن سکیں. خداوند تیرا شکر اور تیری تعریف ہو. مسیح میں آپ سب کو خدا برکت اور قوت اور ستائش خداوند یسوع مسیح کی طرف سے برکتوں اور قوتوں سے مالا مال کرے. آمین.